عادل، سب سے پہلے تو مجھے بہت افسوس ہے اس حادثے میں آپ نے اپنے والدین کو کھویا۔ میں یہ جاننا چاہوں گی کہ حادثے کے بعد سے اب تک آپ کو اپنے والدین سے متعلق معلومات حاصل کرنے میں کن مشکلات کا سامنا رہا ہے اور اس وقت کیا صورتحال ہے؟ میرے بھائی ہیں فرنٹ لائن میں کراچی میں، وہ میری سورس ہیں جی۔ کے علاوہ جی، پی آئی اے کی سائٹ پہ گیا تھا، پی آئی اے کی ویب سائٹ پہ کوئی انفارمیشن نہیں ہے، پی آئی اے کی فیس بک سائٹ پہ ایک میسج بہت بریف سا ہے، پی آئی اے کی ٹویٹر سائٹ جو ہے اس پہ بھی کوئی انفارمیشن نہیں مل رہی۔ تو یہ ایک بے بسی اور لاچاری ہے کہ آپ جاؤ تو کس کے پاس جاؤ تاکہ آپ کو ایک اوتھینٹک انفارمیشن ملے۔ آج جی بتائیے کہ وہ کیا حالات ہیں جس کی وجہ سے آپ کو ٹویٹ میں انکسکیوزبل، کیلس، انسینسیٹیو، انکمپیٹنٹ جیسے الفاظ کا استعمال کرنا پڑا؟ اتنی دور بیٹھا ہوں میں کہ میں کیسے کچھ مدد کر سکتا ہوں کہ میں سوشل میڈیا پہ جا کے جو میری را فیلنگس ہیں میں ان کو تھوڑا سا لکھ دیتا ہوں، تھوڑا مجھے بھی ریلیز مل جائے گا اور ہو سکتا ہے کوئی پڑھ لے اور میری مدد کرے۔ تو یہ پھر میں نے دیکھا کہ جی وہ تو میسج جو ہے آہستہ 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 جو ہے دنیا پڑ رہی ہے اور مجھے اس سے اسٹرینتھ ملنا شروع ہوئی۔ پہلے تو میں اپنا سوچ رہا تھا لیکن یہ ہمیں ایک پلیٹ فارم مل گیا ہے، اب ہم نے سب کا سوچنا ہے، کیونکہ میرے والدین جو ہیں وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ ہم جو ہے اپنا بندوبست کر کے جو ہے چلے جائیں۔ مل کے آپ لوگ کس سب کی مدد ہو سکے، کیا کر رہے ہیں آپ اس سلسلے میں؟ لوائے کین نے اپنا ایک جی واٹس ایپ گروپ بنا لیا ہوا ہے۔ سب سے پہلا جی، تمام کے تمام جو ڈسیزڈ ہیں، جو کہ اس حادثے میں جاں بحق ہوئے ہیں، ان کے ریمینز جو ہیں وہ پراپرلی آئیڈینٹیفائی ہوں اور ان کی فیملیز تک پہنچ جائیں۔ ہمارے جو اتھارٹیز ہیں وہ ہمارے رشتہ داروں کو، ہماری امیوں کو، ہمارے ابو کو اسی طرح ٹریٹ کریں جس طرح وہ اپنے پیرنٹس کو ٹریٹ یا اپنے بچوں کو ٹریٹ کریں گے، جو کہ ابھی اس کا احساس نہیں مجھے مل رہا۔ دوسرا جو ہم قدم اٹھانا چاہتے ہیں کہ جی ایک بالکل امپارشل، ایک بالکل ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن ہو۔ اور جو تھرڈ ہمارا، یہ ایسے حادثے دوبارہ ہمارے ملک میں دوبارہ کبھی نہ ہوں اور کسی کو بھی اس قسم کے دکھ سے گزرنا نہ پڑے۔ یہ بتائیے کہ کیا انتظامیہ میں سے کسی نے آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی؟ جو چھوٹی سی میں نے اپنی تکلیف بیان کی تھی ٹویٹر پہ، اس کو دنیا میں 500,000 پلس لوگ دیکھ چکے ہیں۔ تو اگر پی آئی اے کی انتظامیہ یہ کہے کہ جی وہ مجھ سے پہنچ نہیں سک رہے، مجھ سے بات نہیں کر سک رہے، تو مجھے تھوڑا سا اس بات میں یقین کرنے میں تھوڑی سی مشکل پیدا ہوتی ہے۔ سارے معاملے کو کیسے ہینڈل کیا جانا چاہیے تھا اور کیا اس حادثے سے ہم کچھ سیکھ پائیں گے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے خیال میں ایمرجنسی رسپانس اور انفارمیشن شیئرنگ میں کوئی بہتری آئے گی؟ میری امید ہے جی، یہ واقعہ جو ہے، یہ ٹریجڈی جو ہے، یہ ہمارے لرننگ پوائنٹ ہوگا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جی، ہمارے ملک کا نام اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، ان کے پاس کوئی بھی کرائسس مینجمنٹ کا پروٹوکول نہیں تھا اور نہیں ہے۔ ایک لاجیکل مائنڈ کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیسے یہ ادارے چلا رہے ہیں۔ عادل، اپنے والدین کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتانا چاہیں گے؟ ہاؤ وڈ یو لائک دیم ٹو بی ریممبرڈ؟ ان کا اپنا ساتھ تھا 53 ایئرس کا۔ ابھی ہم دسمبر میں ابو کی 80 سالگرہ منا کے آئے تھے۔ تو اب سیکھا یہی ہے اپنے والدین سے جی، کہ ہم زندگی میں بہت سی لائفز کو ٹچ کرتے ہیں، اب ہم جب جس لائف کو ٹچ کریں ہم نے اس پہ کیا پازیٹیو امپیکٹ چھوڑنا ہے۔